अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला हुकूमत के गले पड़ गया है। इत्तेहादी जमातें नाराज़ हैं और इत्तेहादी जमातों को एतमाद में नहीं लिया गया। पीपल्स पार्टी बड़ी इत्तेहादी जमात है जिसकी बुनियाद पर नून लीग की हुकूमत खड़ी है। पीपल्स पार्टी छोड़ जाए तो नून लीग की हुकूमत धड़ाम से ख़त्म हो जाएगी। पीपल्स पार्टी के सीनियर लोगों से मेरी बात हुई है जो पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में नून लीग के साथ मुज़ाकरात में शामिल होते हैं। 3-4 मेंबर हैं मुज़ाकराती कमेटी के और सीनियर लोग हैं पीपल्स पार्टी के। क्योंकि ऑफ द रिकॉर्ड उनसे बात हुई है इसलिए मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, और उन्होंने क्लियर कहा है कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया। ये जो तीनों फैसले आज अता तारड़ साहब ने जो अनाउंस किए हैं, इन तीनों फैसलों के बारे में पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया और न ही चेयरमैन पीपल्स पार्टी को। हाँ, नून लीग इसमें थोड़ी सी डंडी ये मारती है कि सदर ममलिकत को कोई लिख देते हैं किसी के हवाले से कोई दस्तखत कराने के लिए, तो उस बुनियाद पर फिर वो बाद में कहते हैं हमने तो सदर को बता दिया हुआ था। सदर तो भाई एक आईनी ओहदा है और सदर तो ज़ाहिर है हुकूमत के साथ हुकूमत जो लिखत पढ़त करेगी तो वो तो सदर तो ऑन बोर्ड होता है, लेकिन बतौर पार्टी पीपल्स पार्टी एतमाद में नहीं है। पीपल्स पार्टी पीटीआई पर पाबंदी के हक़ में भी नहीं है। रज़ा रब्बानी ने भी बयान अभी जारी किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि भाई हुकूमत सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के से गुरेज करे और सियासी जमातों पर पाबंदी लगाने के फ़ैसले जो हैं हमेशा तारीख़ के कूड़ेदान में फेंके गए हैं। हुकूमत दहशतगर्दी रोकने के लिए काम करे, हुकूमत अवाम को रिलीफ देने के लिए काम करे, फोकस करे। हुकूमत अपने लिए मसाइल पैदा कर रही है। एक तरफ तहरीक अदम इत्तेमाद का पीटीआई सोच रही है कि हमारे पास नंबर गेम ज़्यादा है और नून लीग के पास नंबर गेम नहीं है, अब तो हम तहरीक अदम इत्तेमाद लाएँ, ये असद कैसर कह चुके हैं। और दूसरी तरफ हुकूमत मज़ीद अपने दलदल में एक फंसती जा रही है, मसाइल पैदा कर रही है, इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं ले रही है। सुप्रीम कोर्ट में आज पिटीशन दायर कर दी गई है, रिव्यू पिटीशन, कि पीटीआई को ये तो चलो आईनी हक है नून लीग का, हुकूमत का, कि जिस फैसले से मुतमईन नहीं है तो आप उस पर आइनी तौर पर आपको हक़ है कि आप रिव्यू पिटीशन दायर करें। फिर सुप्रीम कोर्ट उसका क्या असर करती है, उसको रिजेक्ट करती है, काबिल समाअत करार देती है, नहीं देती, या रजिस्ट्रार ऑफिस से ही एतराज़ के साथ वापस हो जाती है, या काबिल समाअत करार देती है या नहीं देती, तो ये सुप्रीम कोर्ट का ज़ाहिर है उस पर डिपेंड करता है। सुप्रीम कोर्ट उसको किस तरह ट्रीट करती है, किस तरह एंटरटेन करती है। लेकिन ये आईनी हक़ है, लेकिन इत्तेहादियों को इस बारे में भी एतमाद में नहीं लिया गया। कोई वज़ीर आज़म ने मीटिंग नहीं बुलाई अभी रिसेंटली, ये जो जब से सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है उसके बाद वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी जमातों की कोई मीटिंग नहीं बुलाई, मुशावरत नहीं की। चौधरी शुजात के हवाले से भी अभी जो काफ लीग के हवाले से भी ख़बरें आ रही हैं कि काफ लीग को भी एतमाद में नहीं लिया गया। काफ लीग भी इत्तेहादी जमात है और काफ लीग भी मुखालफत कर रही है कि पीटीआई पर पाबंदी आयद न की जाए। तो पीटीआई पर पाबंदी कैसे आयद की जाएगी? अगर पाबंदी आयद की जाए, एक तो पहली बात तो सुप्रीम कोर्ट नहीं मानेगी, शायद, मुझे तो यकीन है कि अदालत नहीं मानेगी। जो अदालत 8 जजेस कसरत राय से पीटीआई को बिन मांगे रिलीफ दे देते हैं, पीटीआई उसमें पार्टी नहीं है और पीटीआई ने कुछ मांगा नहीं है, पीटीआई ने कोई पिटीशन दायर नहीं की, पीटीआई ने कोई वकील मुकर्रर नहीं किया, केस की पीटीआई के केस की एक दिन समाअत नहीं हुई। ये तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के केस की समाअतें हुई, तो उस पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या तो पीटीआई को पार्टी बनाना चाहिए था, पहले दरख्वास्त दिलवानी चाहिए थी कि भाई पार्टी बनो आप, हम आपको रिलीफ देने जा रहे हैं। पार्टी तो बनाते ना, समाअत भी नहीं की, फरीकैन के दलाइल नहीं सुने और बैठे बैठाए रिलीफ दे दिया। तो जो अदालत बैठे बैठाए बिन मांगे रिलीफ दे देती है पीटीआई को, तो वो अदालत पीटीआई पर पाबंदी कैसे तस्लीम करेगी? और हुकूमत ने कहा है, अता तारड़ ने कहा है, वज़ीर इत्तलात ने, कि भाई हम सुप्रीम कोर्ट को लिखेंगे कि पीटीआई पर पाबंदी आयद की जाए।
پی ٹی آئی پر پابندی کے لیے گراؤنڈ موجود ہے، جواز موجود ہیں، پی ٹی آئی ملک دشمن جماعت ہے، آئی ایم ایف کو خط لکھ چکے ہیں کہ پاکستان کو دیوالیہ ہونے دیا جائے اور پاکستان کو قرضہ نہ دیا جائے، ڈیل نہ کی جائے پاکستان کے ساتھ، تو یہ ملک دشمنی ہے۔ جی ایچ کیو پر حملہ کر چکے ہیں، جناح ہاؤس جلا چکے ہیں، کور کمانڈر کا گھر جلا چکے ہیں، آئی ایس آئی کا دفتر جلا چکے ہیں فیصل آباد میں، پشاور میں ریڈیو کی عمارت جلا چکے ہیں، تو یہ ملک دشمنی ہے، یہ بغاوت کرانے کی کوشش کی گئی تھی یہ، اور انتشار کی سیاست کر رہی ہے پی ٹی آئی، تو انتشار اور تشدد کی سیاست، تخریب کاری کی سیاست جو ہے کی جا رہی ہے، تو اس پر پابندی لگائی جائے۔ تو میرا نہیں خیال کہ عدالت، یہ میرا اپنا خیال ہے کہ عدالت مانے گی، اور پھر اتحادی بھی نہیں مانیں گے، نہ عدالت مانے گی نہ اتحادی مانیں گے۔ پیپلز پارٹی ابھی کہہ چکی ہے، چلو رضا ربانی کی اپنی ایک ذاتی رائے ہم کہہ سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ رضا ربانی کا اپنا ایک موقف ہوتا ہے، رضا ربانی پارٹی پالیسیوں کے خلاف بھی بولتا ہے، لیکن ووٹ دیتا ہے، رو رو کے بھی ووٹ دیتا ہے۔ فوجی کو عدالتوں پہ کے معاملے پر رضا ربانی نے پارٹی سے اختلاف رکھا تھا، لیکن کیونکہ سینیٹر پیپلز پارٹی کے تھے، ٹکٹ پیپلز پارٹی کی تھی، اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ امانت ہے پارٹی کا ووٹ، میں اس لیے دے رہا ہوں، میرا ذاتی ووٹ ہوتا تو میں نہ دیتا فوجی عدالتوں کو۔ وہ رو رہے تھے، رو رو کے ووٹ دیا تھا رضا ربانی نے، تو ان کا ایک اپنا موقف ہوتا ہے، ایک آئین اور قانون کی پاسداری کے حوالے سے ان کا تو چلو موقف ہوتا ہے، لیکن جو میری آف دا ریکارڈ بات ہوئی پیپلز پارٹی کے سینئر ترین لوگوں سے، جو دو بندوں سے بات ہوئی ہے، جو اس مذاکراتی کمیٹی میں، پیپلز پارٹی کی مذاکراتی کمیٹی میں ہوتے ہیں، نون لیگ کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں، ابھی بجٹ کے دنوں میں بھی انہوں نے مذاکرات کیے تھے، تو دونوں نے کہا کہ بھائی ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، ہمیں تو نون لیگ نے اعتماد میں نہیں لیا، رابطہ تو ہم سے کیا جاتا نا، اگر چیئرمین سے رابطہ ڈائریکٹ ہوتا وزیر اعظم کا تو چیئرمین ہمیں بتا دیتے، پارٹی کو پتہ چل جاتا ہے، پارٹی کے سینئر لوگوں سے مشاورت پیپلز پارٹی کرتی ہے۔ پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو مشاورت ہر صورت میں کرتی ہے، چاہے زرداری صاحب کے فیصلے چل رہے ہوں، بلاول کے فیصلے چل رہے ہوں، لیکن مشاورت میں سب کو اعتماد میں لیتی ہے، اور جتنا میں جانتا ہوں کہ سینئر لوگوں کی اچھی تجویز ہوتی ہے تو اس کو اڈاپٹ کرتی ہے، اور زیادہ تر سینئر لوگوں کی اچھی تجاویز آتی ہیں۔ پیپلز پارٹی میں ایک منجے ہوئے لوگ موجود ہیں، تو پیپلز پارٹی میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ مجھے تو یہ بھی بتایا گیا کہ چیئرمین صاحب کو بھی نہیں پتہ، یعنی یہ جو میڈیا میں آیا ہے، پریس کانفرنس آئی ہے عطا تارڑ صاحب کی، تو اس پریس کانفرنس کے ذریعے ہی پتہ چلا ہے۔ تو ایک طرف آپ اتحادیوں کو اعتماد میں نہیں لے رہے، دوسری طرف آپ اپوزیشن کی بڑی جماعت، بلکہ نون لیگ سے بھی بڑی جماعت ہے اس وقت قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی، اس کو آپ دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس پر آپ پابندی لگانے کی کوشش کر رہے ہیں یا فیصلہ کر چکے ہیں، اتحادیوں کو اعتماد میں لیا نہیں ہے، سپریم کورٹ مانے گی نہیں، تو یہ آپ اپنے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں، نون لیگ اپنے لیے مسائل پیدا کر رہی ہے، اتحادی اگر چھوڑ جائیں تو نون لیگ کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی۔ تو یہ آئینی اور سیاسی بحرانوں کو جنم دینے جا رہی ہے نون لیگ۔ عوام کو ریلیف دینے پر توجہ کرنا چاہیے، دہشت گردی کے خاتمے پر توجہ کرنا چاہیے، لیکن یہ اقدامات کرنے کے بجائے الٹا عوام پر بجلی کے بم گرائے جا رہے ہیں، مہنگائی کے بم گرائے جا رہے ہیں، ٹیکسز کے بم گرائے جا رہے ہیں، ان پہ فوکس نہیں ہے نون لیگ کا۔ ابھی زرداری صاحب نے لاہور میں کیا کہا تھا کہ اگر ہم حکومت بنوا سکتے ہیں آپ لوگوں کی تو ہم گرا بھی سکتے ہیں، اور پھر شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی میں استعفیٰ دے دوں گا، کسی دباؤ میں نہیں آؤں گا۔ کس کا دباؤ ہے بھائی؟ تھوڑا کلیئر تو کریں نا۔ تو حکومت مشکل میں ہے اس وقت، حکومت مسائل میں ہے اس وقت۔ ابھی پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا مجھے نہیں لگ رہا کہ ابھی کوئی باضابطہ کوئی مذاکرات شروع ہوئے ہیں، خفیہ کوئی رابطے ہوں تو ہوں، مجھے نہیں علم، لیکن میرے پاس ابھی انفارمیشن نہیں ہے، لیکن یہ ہو بھی سکتا ہے کہ نون لیگ کا ساتھ چھوڑ کے پیپلز پارٹی کو لیڈنگ رول دیا جائے، وزیر اعظم بنایا جائے بلاول بھٹو زرداری کو، اور پی ٹی آئی کہے کہ یہ ہم آپ کو بلاول کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، مل کے حکومت بناتے ہیں، تو پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے پاس آپشن تو موجود ہے نا، نون لیگ کے پاس آپشنز نہیں ہیں، اس لیے نون لیگ کو
تن تنہا فیصلے کرنے کے بجائے اتحادیوں کو اعتماد میں لینا چاہیے، اور یہ اس طرح کے فیصلے کرنے کے بجائے ہاں پی ٹی آئی کو الگ طریقے سے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے۔ اور پابندی ماضی میں بھی سیاسی جماعتوں پہ لگی ہے تو کیا ہوا ہے، تو یہ حکومت کو سوچنا چاہیے۔ بہرحال تو اتحادیوں کو کم از کم اعتماد میں ضرور لینا چاہیے، نہیں تو اتحادی ہی مسائل کھٹیا کھڑی کر دیں گے حکومت کی، نون لیگ کی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔